چاہتا ہوں جو آپ کے دین سے تعلق رکھتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا میسج ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام ہے جو ہم تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے واسطے سے پہنچا ہے, بلکہ واسطہ در واسطہ جو ہے محمد الرسول اللہ کے واسطے سے صحابہ کرام کو, صحابہ کرام کے واسطے سے ائمہ مجتہدین کو, تابعین کو, ائمہ مجتہدین کے واسطے سے اولیاء کاملین کو, اولیاء کاملین کے واسطے سے سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کو, اور اس زمانے میں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے واسطے سے اس بر صغیر ہند و پاک میں جو ہے ہم تک وہ پیغام جو ہے قرآن کریم کا پہنچا, جس کی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نے اپنے اشعار میں, اپنی گفتار میں, اپنے کردار سے جو ہے جس کی ترجمانی فرمائی ہے, وہ پیغام یہ ہے. میں نے آیت کریمہ تبرک کے لیے پڑھی کہ محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بشارت دے رہا ہے کہ محمد الرسول اللہ کے ساتھ میں کون لوگ ہیں اور کون لوگ محمد الرسول اللہ کے ساتھ میں رہیں گے. قرآن کریم فرماتا ہے شدا عدل کفار, یہ وہ لوگ ہیں جو کافروں پر, دشمنان رسول پر سخت ہیں, رحماء بینہم, اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ رحم دل ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ مہربانی کرتے ہیں. قرآن کریم کی تعلیم سے معلوم یہ ہوا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی اور ان کا سچا کلمہ پڑھنے کا جو ہے, ان کے کلمہ پڑھنے کا یہ ثمرہ ہے کہ جو محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھ لے گا وہ یقین رکھے کہ وہ آج بھی محمد الرسول اللہ کے ساتھ میں ہے اور کل بھی جو ہے قیامت کے دن, اور بلکہ جب وہ اس دنیا سے جائے گا وہ محمد الرسول اللہ کے ساتھ میں رہے گا اور کل بھی قیامت کے دن ساتھ میں رہے گا. لیکن کنڈیشن یہ ہے, شرط یہ ہے, یہ ایبسلوٹ نہیں ہے بلکہ کنڈیشنل میٹر ہے. شرط یہ ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے دین پر جو ہے وہ مستحکم رہے, دین پر جو ہے وہ پابند رہے, اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا جو اخلاق ہے, جو ان کا خلق عظیم ہے, اس خلق عظیم کو تو وہ اپنا نہیں سکتا ہے, اس خلق عظیم کی جھلک جو ہے اپنے اندر جو ہے وہ کچھ, اس خلق عظیم کی جھلک جو ہے اپنے اندر وہ یہ پیدا کرے کہ سرکار کو ارشاد ہوا یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم. اے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم, آپ کافروں سے جہاد کیجئے اور منافقین سے جہاد کیجئے اور ان کے اوپر سختی کیجئے. تو مومن کی, محمد الرسول اللہ کے سچے غلام کی جو ان کے ساتھ میں ہے, اس کی سب سے پہلی, اس کا سب سے پہلا خلق, اس کا اخلاق وہ یہ ہے, وہ یہ ہے کہ اس کی دوستی, اس کا اتحاد اور اس کی کوئی کانٹیکٹ جو ہے اس کا دشمن رسول سے نہیں ہے, بلکہ اس کا کانٹیکٹ اور اس کی محبت جو ہے ان لوگوں سے ہے جن کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سے نسبت ہے, جو محمد الرسول اللہ کے سچے غلام ہے. محمد ہے متاع عالم ایجاد سے پیارا, پدر مادر برادر مال و جا اولاد سے پیارا. تو ہمارا دین جو ہے وہ ہم کو یہ سبق سکھاتا ہے کہ ہم واسطہ رکھیں محمد الرسول اللہ سے, اور جس کو چاہیں محمد الرسول اللہ کے رشتے سے چاہیں. اور ہمارا دین جو ہے وہ کس کا نام ہے, مسلک اعلی حضرت کس کا نام ہے؟ محمد الرسول اللہ کی محبت کا, ان کی اہل بیت کی محبت کا, ان کے صحابہ کرام کی محبت کا, ان کے تابعین عظام کی محبت کا, ان کے ائمہ مجتہدین کی محبت کا, اور ان کی امت کے اولیاء کرام کی محبت کا, اور یہاں تک کہ سنی کا ایک دوسرے سنی سے محبت کا نام یہی مسلک اعلی حضرت ہے, یہی مسلک اہل سنت ہے, اور یہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا دین ہے. اور دوسری طرف اس کا پہلو یہ ہے کہ جن کو محمد الرسول اللہ سے نسبت نہیں ہے, مومن کا اس سے کوئی رشتہ نہیں ہے. اعلی حضرت کا مسلک ہے دشمن احمد پہ شدت کیجئے, ملحدوں کی کیا مربت کیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عافية الأبدان وشفائها وقب القلوب ودوائها نور الأبصار وضيائها وآله وصحبه بارك وسلم. تو میں نے آپ کو بہت ہی مختصر طور پر جو ہے یہ میسج آپ کو پہنچا دیا. آپ حضرات کے لیے میں دعا کرتا ہوں, اور خصوصاً فاروق درویش کے لیے, مجید درویش کے لیے, کہ ان حضرات نے جو ہے الحمدللہ جو بیڑا اٹھا رکھا ہے سنیت کے کام کا, اور جو ان کو سنیت کا درد ہے, اللہ تبارک و تعالی
ان کے دل میں جو ہے وہ درد جو ہے وہ اور زیادہ پیدا کرے. جان ہے عشق مصطفیٰ روز فضو کرے خدا, جس کو درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جو ہے روز افزوں کرے, اور ان سب حضرات کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالی محمد رسول اللہ کی محبت روز افزوں کرے, اور دین کا سچا درد جو ہے ہمارے دلوں میں پیدا کرے, اور ہم کو اللہ تبارک و تعالی توفیق عطا فرمائے کہ ہم مسلک اعلی حضرت پر قائم رہیں, مسلک اہل سنت پر قائم رہیں, اور آپس میں متحد رہیں. ہم کو آپس میں اتحاد کی ضرورت ہے, ہم کو دوسروں کے ساتھ جو ہے اتحاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم کو کوئی دوسری کونسل بنانے کی ضرورت نہیں ہے جس میں سنی اور غیر سنی جو ہے سب ایکول ہو اور سب کے ساتھ جو ہے گھل گھال میل ہو. یہ ہمارا دین جو ہے ہم کو نہیں سکھاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سچی توفیق عطا فرمائے, اور ہم جو ہے دشمنان رسول کو دشمنان رسول سمجھیں, اور اپنے مسلک پر سختی سے جو ہے ہم قائم رہیں. ایک بات ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ نماز کا مسئلہ جو ہے وہ اس کو لوگ جو ہے بہت ہی آسان سمجھتے ہیں, جس کے پیچھے ہوا جس کو جو بھی نظر آیا اس کو امام بنا لیتے ہیں. ہمارا مسلک ہم کو یہ سکھاتا ہے کہ نماز کے معاملے میں جو ہے بہت زیادہ احتیاط برتو, اور جس طریقے سے جو ہے آدمی اپنے بزنس میں اپنے کاروبار میں لوگوں کو ٹھوک بجا کر کے جو ہے ان کے ساتھ میں ڈیلنگ کرتا ہے اور کسی پر کانفیڈنس رکھتا ہے, اسی طریقے سے جو ہے یہ نماز کا معاملہ جو ہے وہ ایسا معاملہ ہے کہ جو ہمارا امام ہو وہ کیسا ہونا چاہیے, سنی صحیح العقیدہ ہمارا امام ہونا چاہیے. میں نے یہ بھی ملاحظہ کیا ہے اور یہ بہت دفعہ دیکھا ہے کہ یہاں پر ہندوستان میں یا وہ کسی بھی کنٹری کا جو ہے وہ آدمی ہو وہ تبلیغیوں کے پیچھے وہابیوں کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا ہے, لیکن جب وہ حرمین طیبین میں جاتا ہے تو انہی نجدیوں کے پیچھے نماز پڑھنے لگتا ہے. تو نجدیوں کے پیچھے وہابیوں کے پیچھے تبلیغیوں کے پیچھے جو ہے اصلاً نماز ہوتی ہی نہیں ہے, ان کے پیچھے جان